22,000 किलोमीटर मैंने साइकिल चलाई है। हर संडे को तकरीबन 40 या 50 किलोमीटर मेरी साइकिल बनती है। वो एवरेज जो है ना 22,000 किलोमीटर है 9 साल में। मैंने 6,500-7 हज़ार बंदे का फीस बिल्ला काम किया है। तकरीबन 2.25 लाख रुपए का मैंने पेट्रोल जो लोगों को दिया है। किसी का पास किराया वगैरह ना हो वो भी मैं देता हूँ। इस उम्र में बुजुर्गी में लोग चलते हुए थक जाते हैं। थक जाता हूँ, बस घंटा साइकिल चला ली, बैठ के पानी शानी पी लिया या थोड़ा बहुत को बिस्कुट वगैरह मैंने रखे होते हैं वो खा लेता हूँ। ज़िंदगी में बैंक अकाउंट नहीं खुलाया, ये मेरा आखिरत का अकाउंट खुलाया है मैंने, तो मैं उधर अपना माल जो है ना जमा कर रहा हूँ जो मेरे काम आना है। और बाज़ बंदे मेरा चेहरा देख के ऐसे सलूट मारते हैं यार, औरतें सलूट मारती हैं। औरतें सलूट औरतें सलूट ऐसे करके सलूट मारती हैं, 1-2 दफ़ा हुआ है। यानी कि सीने में जो है ना इतना जो है ना दिल बढ़ जाता है और जो अंदर ऐसे लगता है जैसे कि मुझे खुराक मिल रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये प्रोग्राम बिग न्यूज़ और मैं आपका मेज़बान उसामा खामिस मिनहास। नाज़रीन, आज के जदीद हंगामा खेज़ और महंगाई से भरपूर दौर में जब हर इंसान को अपनी अपनी पड़ी हुई है, वहाँ पर ऐसे लोग भी मौजूद हैं जो कि इंसानियत की खिदमत करके मुसर्रत हासिल करते हैं। नाज़रीन, आज के दौर में जब हर चीज़ महंगी है, इंसान के लिए 2 वक्त का खाना मुश्किल हो चुका है, ऐसे लोग भी हैं जो कि लोगों की मदद करते हैं और वो खुश होते हैं। आज हम आपकी मुलाकात एक ऐसी बुज़ुर्ग शख्सियत से करवाएंगे जिनकी उम्र 70 साल है और वो गुज़श्ता 9-10 साल से लोगों की खिदमत कर रहे हैं। वो उन्होंने इस सारे अरसा में 22,000 किलोमीटर का सफ़र तय किया है। वो हर हफ्ते में इतवार के रोज़ अपने घर से निकलते हैं, सुबह निकलते हैं और मगरिब की अज़ान के बाद वो अपने घर में जाते हैं। इस दौरान रोड पर जितने भी उन्हें लोग नज़र आते हैं जिनके बाइक पंक्चर हो जाती है, जिन्हें मदद की ज़रूरत होती है, वो उनकी मदद करते हैं, उन्हें पानी पिलाते हैं, उन्हें खाने पीने की अशिया देते हैं। आज इसी शख्सियत से हम आपकी मुलाकात करवाएंगे, उनसे जानने की कोशिश करते हैं कितनी देर से कर रहे हैं, क्या मोटिवेशन है और किसको उन्होंने देख के ये फॉलो किया और आज तक ये कर रहे हैं। आइए मेरे साथ उनसे बात करते हैं। नाज़रीन, अभी मेरे साथ मोहम्मद नवाज़ साहब मौजूद हैं, 70 साल इनकी उम्र है। आइए इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है जी आप? अल्लाह की रहमत है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। गर्मी का मौसम शुरू हो चुका है। सख्त गर्मी में इंसान पसीने से शराबूर हो जाता है। अभी तो वैसी गर्मी नहीं है लेकिन पसीना आपके बदस्तूर निकल रहा है, तो थक नहीं गए आप? जी थकते जाते हैं लेकिन फिर बैठ के पानी शानी पी लेते हैं, थोड़ा सा रेस्ट कर लेते हैं। जी 70 साल आपकी उम्र है? जी हाँ जी 70 साल उम्र। ये कब से कर रहे हैं आप ये जो खिदमत का सिलसिला? 9 साल हो गए, 9-10 साल हो गए मुझे। और इस 9-10 साल में कितने किलोमीटर आपने सफ़र तय किया, कितने लोगों की मदद की, ये हमें बताइए। 22,000 किलोमीटर मैंने साइकिल चलाई है। हर संडे को तकरीबन 40 या 50 किलोमीटर मेरी साइकिल बनती है। वो एवरेज जो है ना 22,000 किलोमीटर है 9 साल में। तो उसके बाद मैंने 6,500-7 हज़ार बंदे का फीस बिल्ला काम किया और उसके बाद फिर तकरीबन 2.25 लाख रुपए का मैंने पेट्रोल जो लोगों को दिया है। बाकी जो है ना वो लहदा है, ऐसे बरल जो भी इतना ही काम बनता है मेरा। जी ये मैंने अपने पल्ले से किया है। ये सारा पल्ले से? हाँ जी पल्ले से किया है। सुबह कितने बजे निकलते हैं और वापसी घर कितने बजे? कोई 10-11 या 12 बजे का फाइनल टाइम होता है, तो मगरिब की नमाज़ पढ़ के मैं घर चला जाता हूँ, बस यही टाइम है। इस टेन्योर में रोड्स पर ही लोगों की खिदमत करते हैं चलते हुए? हाँ रोड पे ही जी जा रहा होता हूँ, तो कोई मोटरसाइकिल वाला जा रहा होता है या फैमिली को जा रही, तो उनसे पूछता हूँ मैं कि यार आपका क्या मसला है। अगर मेरा वो मसला हल करने वाला हो तो मैं इंशाल्लाह वो ज़रूर करता हूँ। किस किस किस्म का काम करते हैं आप? तकरीबन मोटरसाइकिल की अपना स्टार्ट ना होती है वो भी कर लेता हूँ, चैन वगैरह टूट जाए वो भी करता हूँ। अगर किसी का पेट्रोल ख़त्म हो वो भी मैं पेट्रोल पंप तक देता हूँ, समझो कि नहीं। और कोई छोटा मोटा कोई किसी का पास किराया वगैरह ना हो वो भी मैं देता हूँ। तो छोटी मोटी जो भी काम करने वाला होता है वो मैं करता हूँ। ये जो सिलसिला है खिदमत का, एक बड़ा मुनफरिद आपने नाम रखा है, खिदमत खल्क, बहुत मुनफरिद नाम है। ये आइडिया कैसे आया? ये सर मैंने साइकिल तैयार करवाई है, तो मैं वैसे ही फजूल फिरता था, तो मैंने फिर सोचा कि यार कोई मकसद करो जी बाबा जी। फिर मैंने वो मकसद निकाला है कि यार लोगों को देखा लोग बड़े परेशान हैं, गर्मी है और यहाँ सर्दी हो, किसी की टायर पंचर है या किसी का बाइक ख़राब है या किसी का छोटा मोटा अपना उसको फॉल्ट पड़ गया है, तो मैंने देखा यार ये जो काम फजूल फिरने वाला है
साथ में रनिंग करो और साथ में ये खिदमत खलक का काम करो। हाँ जी। आप 70 साल आपकी उम्र है, जो इस उम्र में बुज़ुर्गी में लोग चलते हुए थक जाते हैं, आपने रेसी साइकिल ले ली और उस पे इतना सफ़र तय करते हैं, थक नहीं जाते? थक जाता हूँ बस, किसी जगह बैठ के घंटा साइकिल चला ली, बैठ के पानी शानी पी लिया, या थोड़ा बहुत को बिस्कुट वगैरह मैंने रखे होते हैं वो खा लेता हूँ। अच्छा, यहाँ पर मैंने देखा है कि आपने अपनी साइकिल रोक कर, एक मखसूस पॉइंट है, यहाँ पर आपने जो बिस्किट्स हैं उनको छोटे छोटे उनके पोरे बनाकर, उनके टुकड़े टुकड़े कर कर उसे डाला है। यहाँ पे जो कौवे हैं या दूसरे जो चिड़ियाँ हैं वो उसे खाती हैं। तो ये आइडिया कहाँ से आया? ये आइडिया मैं इधर बैठता था, बैग रखता था, तो उधर से कौवे वगैरह आ जाते थे, चिड़ियाँ वगैरह या लालियाँ वगैरह आ जाती थी, तो मैंने सोचा यार इनको भी थोड़ा थोड़ा डाल देते हैं। वो मैंने जब डाला तो खाना शुरू कर दिया। अब जब मैं संडे को आता हूँ तो ये मेरा इंतज़ार कर रहे होते हैं। मतलब हर संडे को जब मैं आता हूँ, जब बैग रखता हूँ, तो फिर वो आ जाते हैं, इंतज़ार करते हैं मेरा। हाँ जी। अच्छा, ये आप काम वगैरह क्या करते हैं पूरा हफ्ता, और क्या आज के दिन छुट्टी होती है? तकरीबन 6 दिन जो है ना मेरा वो काम होता है, स्टिकर वगैरह रिक्शाओं को लगाता हूँ मैं। और उसमें से मैं अपनी हक लाल की मजदूरी करके तो वो उधर से निकाल के पैसे में ये काम करता हूँ। अच्छा, मोहम्मद नवाज़ साहब, ये बताइएगा कि काफ़ी देर से आप ये काम कर रहे हैं, ये बड़ा मुनफरिद आइडिया है। आज के दौर में महंगाई अरूज पर है, लोगों के पास अपने खाने के पैसे नहीं हैं, आप चरिंद परिंद के लिए ये उनके लिए रिज़्क ले आए, और इसके अलावा जो सड़कों पर मदद के तलबगार होते हैं, आप उनकी मदद करते हैं। आइडिया कैसे आया था खिदमत खल्क का? जब बंदा ये शुरू करता है ना काम, इस तरह का नेकी का काम होता है, जो खिदमत होती है, तो अल्लाह ताला फिर खुद जो है ना वो चीज़ें अल्लाह ताला कर देता है, पैसे देता है, अल्लाह ताला कहता है लो जी भाई जी काम करो, वो देता है इंशाल्लाह। जब बंदा शुरू कर ले ना काम तो देता है, रब सोना देता है। अच्छा, रोज़ाना के यानी जब आप संडे वाले दिन आते हैं, कितने पैसे साथ लेकर आते हैं और क्या सारे लग जाते हैं? तकरीबन मेरा 1000 रुपये का मेरा जो है ना नुस्खा होता है, 1800 रुपये का नुस्खा होता है। और मुझे लोग जो है ना, जब मैं जा रहा होता हूँ ना, तो पीछे से आवाज़ लगाते हैं बाबा जी इधर आएँ, वो हमारे पैसे भी खिदमत खलक में डाल लें। लेकिन ये रोज़ाना तो नहीं होता, कभी कभार ही होता है, रोज़ाना नहीं होता, कभी कभार ही देते हैं। वो कोई 500 देता है, कोई 1000 देता है, वो मैं खिदमत खलक में डाल लेता हूँ, उसकी चीज़ें वगैरह ले लेता हूँ, ले लेते हैं। अच्छा, 9-10 साल से आप नोन हैं, सड़कों पर आपको ऐसे ही हम देखते हैं, साइकिल पे आप आते जाते हैं, लोग आपको पहचानते भी हैं? आप? हाँ जी बिल्कुल पहचानते हैं जी। बाबा पहचान के पैसे देते हैं? हाँ दे देते हैं। वो पीछे लिखा हुआ है ना मैंने, तो वो आवाज़ लगा के कहते हैं बाबा ये हमारे भी पैसे जो हैं खिदमत खलक में डाल लें। अच्छा, लेकिन आपके पास कोई ऐसा डिब्बा नहीं है जिस पे लिखा होता है कि चंदा वगैरह, आप चंदा वगैरह खुद नहीं मांगते? ना बिल्कुल नहीं मांगता नहीं हूँ मैं, लेकिन मैंने दुकान पे रखा हुआ है, उसमें कोई अगर डाल दे, ना डाले तो कोई ऐसी बात नहीं होती। अभी तक कितने लोगों की, सुबह से अब तक कितने लोगों की खिदमत कर चुके हैं? अभी तो मैंने मेरा 1-2 बंदों की है, लेकिन शाम तक मैंने को 10-12 बंदों की है ना खिदमत खलक करके निकलना है इंशाल्लाह। अभी सुबह से जो आपको जिन लोगों की आपने खिदमत की है, उनमें कौन कौन से थे? क्या उन्हें परेशानी थी? कोई बाइक ख़राब थी? क्या था मामला जिनकी आपने खिदमत? पहले तो पेट्रोल ही देना है मैंने, यहाँ छोटा मोटा कोई नुक्स वगैरह हो तो यहाँ किसी को सड़क पार करा दी, या कोई भी मतलब काम होना, फिर मैंने वो करना। 1-2 ही किए हैं अभी 1-2 भी की? हाँ अभी किए हैं बस। अच्छा नवाज साहब, ये बताइएगा कि कोई ऐसा वाक़या आपकी ज़िंदगी में पेश आया कि जिसकी वजह से आपने ये इंसानियत की खिदमत का जो अमल है ये शुरू कर दिया? ये वाक़या कोई नहीं आया, ये मैं शुरू से ही जो है ना मुझे शौक़ है, मतलब खिदमत खलक करने का शौक़ है। अब तो जुनून बन गया बस। अब जैसे नहीं काम करता ना तो फिर मुझे अजीब सी उलझन सी और परेशानी होती है। अगर किसी संडे में अगर कोई मुश्किल हो जाती है, नहीं आता ना, तो फिर वो मुझे अजीब सी उलझन वगैरह होती है। तो मैं समझो कि कोई वाक़या नहीं, अल्लाह का शुक्र है कोई वाक़या नहीं हो, समझो वैसे ही शौक़ है मुझे। हाँ जी। अच्छा ये बताइएगा कि आप शादीशुदा हैं, बच्चे भी हैं, तो क्या वो इस चीज़ से खुश हैं? हाँ जी बिल्कुल, बड़ा खुश हैं, अल्लाह का शुक्र है। मेरा अपना अल्लाह की रहमत से छोटा है या बड़ा जो भी है अपना मकान है मेरा, तो मैं 2 पोतरे वाला होया हूँ, तो बीबी भी है, अल्लाह का शुक्र है। तो बच्चे अपना चला रहे हैं अपना घर का निज़ाम,
تو میں یہ جو ہے نا زیادہ تر میرا یہی ہے نا کہ جو میں کمائی کر رہا ہوں میں خدمت خلق میں ہی وہ کر رہا ہوں. یعنی کہ دکان پہ بھی میرا جو ہے چھوٹا موٹا جو بھی ہوتا ہے نا, کوئی بندہ مانگنے والا آ جائے یا کوئی مشکل ہو نا, چھوٹا موٹا جو میں کر سکتا ہوں میں ادھر بھی وہی کام کرتا ہوں. جو میری کمائی ہے نا, جو میں کما رہا ہوں اپنے ہاتھوں سے, اللہ کا شکر ہے. میں نے ایک شاگرد بھی رکھا ہوا ہے, میرے ساتھ ہوتا ہے. تو جو ہم کام کر رہے ہیں وہ ہم خدمت خلق میں ڈال رہے ہیں. آخرت کے بینک میں ہے نا وہ پیسے جمع کرا رہے ہیں. آخرت کا بینک جو ہمارے کام آنا ہے, سمجھو کہ ادھر جو ہے میں نے زندگی میں اکاؤنٹ نہیں کھلایا, مطلب زندگی میں بینک اکاؤنٹ نہیں کھلایا. یہ میرا آخرت کا اکاؤنٹ کھلایا ہے میں نے, تو میں ادھر اپنا مال جو ہے نا جمع کر رہا ہوں جو میرے کام آنا ہے, سمجھو کہ نہیں. اور میں میرے ماں باپ جو ہیں ان کے لیے بھی بینیفٹ ہے مجھے کہ یار کسی کا اگر اپنا اولاد اگر اس کا یہ کام کر رہی ہے نیکی کا, تو ماں باپ کو بھی بینیفٹ جاتا ہے. وہ ان کا بھی انتظار ہوتا ہے کہ یار میری اولاد کیا کر رہی ہے, اگر وہ اچھے کام کر رہی ہے تو ان کو بھی بینیفٹ جائے گا ہمارا, سمجھو کہ نہیں. میں ان کے لیے بھی کر رہا ہوں. تقریباً سارے خاندان جو میرا ہے نا, یا پورے انسانیت اور مسلمانیت کے لیے جو میرا یہ نا میرا کام ہے کہ یار سب کے لیے یہ میں کام کروں اور مجھے سکون آتا ہے یہ کام کر کے, سمجھو کہ نہیں. اچھا, زندگی میں ہر بندے کی ایک موٹیویشن ہوتی ہے کوئی بھی کام کرنے کے لیے, انسپریشن بندہ کسی سے حاصل کرتا ہے کہ یار میں اس جیسا بنوں. خدمت خلق کی اگر بات کی جائے, انسانیت کی خدمت کی, تو جو اپنے ایدی صاحب ہیں ان کا بڑا نام ہے مدر ٹریزا. جی, ان کو سلوٹ ہے ایدی صاحب. ہاں جی سلوٹ ہے, ایدی صاحب کا سلوٹ ہے. لیکن ایدی صاحب کا اپنا نظام تھا. وہ کیا کرتے تھے کہ لوگوں سے جمع کر کے نہ پھر وہ خدمت خلق. یہ جو میں اپنے پاس سے کر رہا ہوں, اگر کوئی دیتا ہے تو میں لے لیتا ہوں, لیکن کسی سے مانگنے والا میرا کام نہیں ہے کہ میں مانگتا نہیں ہوں کسی سے کہ یار مجھے دے میں نے کام کرنا ہے. نہیں, اگر خود مطلب کوئی کڑاتا ہے تو میں پھر لے لیتا ہوں, وہ خدمت خلق میں ڈال دیتا ہوں. کچھ چیزیں وغیرہ لے لیتے ہیں, کچھ اسپیئر پارٹ وغیرہ لے لیتا ہوں, یا کوئی جو بھی ضرورت ہو میں لے لیتا ہوں. ہاں جی. اچھا, آپ کا ایک بڑا ہٹ کے سٹائل ہے, سائیکل ہے آپ کے پاس, اس کے علاوہ آپ نے اپنے جو ڈریسنگ ہے آپ کی وہ ایک سپورٹس مین والی ہے, ایک سائیکلسٹ والی ہے. حالانکہ یہ جدید دور ہے, موٹر سائیکل کار کا زمانہ ہے, تو آپ نے کار موٹر سائیکل کو چھوڑ کے سائیکل کا انتخاب کیوں کیا؟ وہ اللہ تعالیٰ مجھے کوئی اللہ تعالیٰ میری باہ پکڑے گا نا, تو انشاءاللہ میں نے گاڑی لینی ہے, اس گاڑی میں سارا نظام بنانا ہے. میں نے گاڑی میں سارا نظام سب کچھ وہ اس میں ہوگا اور میرا راؤنڈ ہوگا. سمجھو کہ یہ میرا یعنی کہ آگے والا ٹارگٹ ہے. اور 2 ٹارگٹ اور ہیں کہ یار یہ جو نشہ کرنے والے ہوتے ہیں نا, ان کے لیے میں نے ٹرسٹ بنانا ہے, اور جو بزرگ وغیرہ گھر میں سے نکل جاتے ہیں نا, ان کے لیے 2 ٹرسٹ بنانا ہے. 2 ٹرسٹ بنانے ہیں, وہ میری دلی خواہش ہے. اللہ تعالیٰ انشاءاللہ پوری کرے گا, کوئی نہ کوئی اللہ تعالیٰ سبب بنائے گا تو انشاءاللہ کریں گے. وہ میں نے کرنا ہے. یہ بزرگوں کا آپ نے کہا ہے ان کے لیے ٹرسٹ بنانا ہے, خود بھی بزرگ ہیں, کیا اتنا ان کے متعلق سوچتے ہیں جو ان کا ٹرسٹ بنانے کا آپ نے ارادہ کر لیا؟ سر پتہ ہے کہ جب ہم پھر رہے ہوتے ہیں یا کہ جب بیٹھے ہوتے ہیں, ایسے صاحب حیثیت بزرگ آتے ہیں کہ دیکھ کے بندے کا جو ہے نا دل پریشان ہو جاتا ہے کہ یار ان کا کوئی وسیلہ نہیں ہے, کوئی مطلب ان کو سنبھالنے والا نہیں ہے. وہ جو ان کی یہ بچے ہوتے ہیں یا جو بھی ان کے گھر سے نکال لیتے ہیں. دیکھو جی, اگر انہوں نے سنبھالا ہے نا آپ کو, تو آپ بھی سنبھالیں ان کو. یار کیا ہو گیا, تقریباً میرا حال 1 مہینہ ہو گیا میں ادھر ہی آ رہا مار روڈ پہ ہی, تو ایک بزرگ جو ہے نا میری عمر کا ہی تھا, وہ ادھر گرا پڑا تھا. تو اس کے پاس کوئی بندہ نہیں تھا, اس کو ادھر چوٹیں لگی ہوئی تھی. ٹھیک ہے, تو جب میں نے دیکھا تو میں نے سائیکل روکی. تو کام تو مشکل تھا کہ یار میں اگر اس کے پاس جاؤں گا تو لوگ کہیں گے یار بابے نے مارا ہے. لیکن وہ میں نے اٹھایا, اس کو اٹھا کے اس کو ادھر پائڈین وغیرہ لگائی ہے. پھر جناب میں نے پتہ نہیں اس بابے کو کون پھینک گیا تھا, کوئی نہیں, مجھے نہیں پتا, لیکن میں نے اٹھایا, پائڈین وغیرہ لگائی ہے. اس کے بعد میں نے پھر اس کو بسکٹوں کا پیکٹ دیا ہے. ایک دیا, اس کے کھا گیا, گبڑ کر کے کھا گیا. پھر دوسرا دیا, پھر تیسرا دیا. تو پھر وہ اس کو میں نے اٹھایا, تو اٹھا کے بٹھایا ہے. تو اب دیکھو جی, میرے پاس تو جتنی حیثیت تھی میں نے اس کو کیا ہے. میرا دل یہ کر رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ مجھے دے تو میں اس کو اٹھا کے گھر لے جاؤں, اس کو پوری اس کا خدمت کروں یا اس کو ہوش میں لے کے آؤں. لیکن ہوش میں تھا تھوڑا بہت, تو وہ پھر ادھر ہی میں چھوڑ کے چلا گیا. تو پھر میں نے رب سونے سے کہا ہے کہ رب سونا
میں نے میرے سے جتنا ہو سکتا تھا میں نے کیا ہے. اب تیری ذمہ داری ہے, اب تو نے اس کو سنبھالنا ہے یا اس کا کچھ وسیلہ بنانا ہے. اور رب سونے کا میں نے کیا دیا تھا, رب سونے نے کوئی نہ کوئی وسیلہ اس کا بنا دیا ہوگا, سمجھو گے. لیکن مجھے پریشانی ہوئی ہے. آپ کو اس کی پریشانی؟ ہاں پریشانی ہوئی ہے کہ یار یہ اس کو کون مار گیا یا کون پھینک گیا ہے, تو بہت زیادہ تکلیف ہوئی ہے مجھے. کیا ایسے افراد کو دیکھ کر جن کے ساتھ ایسا معاملہ ہو, جو بے بس ہوں, جو بے کس ہوں, جن کا کوئی سہارا نہ ہو, کیا ان کو دیکھ کر خود بھی کبھی پریشان ہوئے ہیں, کبھی رو دیے, ایسا بھی معاملہ پیش آیا؟ یار وہ پتہ ہے پریشان تو ہوتا ہے نا, لیکن بس یہ ہے کہ مقدروں کی بات ہوتی ہے, یا پتہ نہیں ان کا گھر والے جو بچے ہوتے ہیں یا ان کی جو نویں وغیرہ آتی ہیں وہ نہیں صحیح ہوتے. تو اصل جو ماں باپ کی قدر ہے نا وہ آپ کو کرنی چاہیے, چاہے جیسے بھی ہوں. جب انہوں نے آپ کے ناز نخرے سارے اٹھائے ہیں نا, تو آپ کا بھی حق بنتا ہے نا یار کہ آپ بھی اس کے وہ ناز نخرے اٹھاؤ. چاہے وہ جیسے بھی بڑا بندہ جب ہو جاتا ہے تقریباً 50 سے زیادہ عمر ہو جاتی ہے, تو پھر بچے جیسا اس کا ہو جاتا ہے نظام, تو اس کو سنبھالیں نا یار. جب اس نے آپ کو سنبھالا ہے تو آپ بھی سنبھالیں. کیوں نہیں سنبھالتے آپ؟ کیوں اس کو دھکے مار کے گھر سے نکال لیتے ہیں؟ کیوں نکالتے ہیں؟ وہی آپ کا آنے والا جو عقبت ہے نا, آپ کی جو آنے والا وقت ہے اس میں آپ کو بینیفٹ ہوگا کہ آپ اگر ماں باپ کو سنبھالیں گے تو آپ کو کسی چیز کی ہار نہیں آئے گی, کسی چیز کا آپ کو کمی نہیں آئے گی. یہ میرا ایمان ہے, مسلمان ہیں ہم, تو آپ کیوں نہیں ان کو کیوں نکال دیتے ہیں گھر سے؟ جب ان کی باری ہے تو آپ بھی سنبھالیں, کیوں نہیں سنبھالتے؟ سمجھے کہ یہ میں ان کو میسج دے رہا ہوں یا ان کو پیغام دے رہا ہوں کہ آپ اپنے ماں باپ کو چاہے جیسے بھی ہیں, اگر انہوں نے آپ کو سنبھالا تو آپ بھی ان کو سنبھالیں. آپ کی مہربانی ہے. ہاں جی. اچھا یہ بتائیے گا کہ یہ جو بیگ ہے یہ آپ کی کٹ ہے, اس بیگ کے اندر کون کون سی چیزیں موجود ہیں جو کہ آپ ادھر استعمال کرتے ہیں روڈ پر؟ سر جی اس میں پٹرول ہے تو غیر قانونی کام ہے, لیکن میں فی سبیل اللہ دے رہا ہوں, میں ایسے بیچنے والا کام نہیں ہے. اگر کسی کے کام آنے کے لیے کچھ چیز رکھی ہے تو وہ چاہے جو بھی ہے, لیکن میں نے رکھی ہے, اللہ کا شکر ہے. مجھے آج تک کسی نے نہیں پوچھا کہ یار یہ کیا کیا ہوا ہے. اگر مجھ سے پوچھے گا میں تو کہوں گا جی میں تو فی سبیل اللہ دے رہا ہوں, میں کوئی مطلب بیچنے والا کام نہیں. پھر اس میں اوزار ہیں کم کم 12-14 کلو کا میرا بیگ بنتا ہے. اس میں موبلر رکھا ہوا ہے میں نے, کسی کی گاڑی وغیرہ سیل ہو جاتی ہے انجن وغیرہ, اس کو بھی میں نے موبلر وغیرہ ڈال کے تو اس کو سارا صحیح کر کے دیتا ہوں, سمجھو کہ نہیں, اس کو گاڑی سٹارٹ کر کے دیتا ہوں. وہی تقریباً آدھے پونے گھنٹے کا کام ہوتا ہے, لیکن میں کرتا ہوں. سارے اوزار رکھے ہوئے ہیں میں نے, پلاس وغیرہ, پیچ کا جو بھی اوزار ہے. پھر فرسٹ ایڈ کا سامان رکھا ہے میں نے, بیگ ہے اس میں پٹیاں ہیں, پائیڈین ہے, روئی وغیرہ سب کچھ رکھا ہے میں نے. بیگ ایک چھوٹا سا وہ فرسٹ ایڈ کا بھی بنایا ہوا ہے, سمجھو. اور کھانے پینے کی اشیاء بھی؟ کھانے پینے کے یہ بسکٹ وغیرہ, پانی, بس یہی 2-3 چیزیں ہیں بس. کہ راہ چلتے ہوئے اگر کسی کو بھوک لگی ہو یا کوئی پیاسا ہو اسے آپ پانی پلا دیں, کچھ کھلا. میں صبح مطلب کھا کے نکلتا ہوں تو شام کو جا کے میں نے کھانا وغیرہ کھائیں تو پھر سائیکل نہیں چلتی, اور پیٹ بھر جاتا ہے وہ سائیکل نہیں چلے گی. میں نے آپ دوپہر کا کھانا نہیں کھاتے؟ نہیں جی, دوپہر کا کھانا میں نہیں کھاؤں گا. میں شام کو گھر میں ہی جا کے کھانا, صبح ناشتہ ذرا تھوڑا سا ٹائٹ کر لیتے ہیں, اس کے بعد جیسے بھوک وغیرہ لگے تھوڑے 2-4 بسکٹ کھا لے, پانی پی لیا, بس ٹھیک ہے, صحیح ہے. ہاں جی. اچھا 9-10 سال سے کر رہے ہیں, ایج بھی بہت زیادہ ہے, جب بیمار ہوتے ہیں تو کیا تب بھی آ جاتے ہیں؟ بیمار اللہ کا شکر ہے کہ مجھے تھوڑا سا نا پرابلم ہے, جسٹ الرجی ہے, جسٹ الرجی ہے, اس کی میں دوائی وغیرہ کھاتا ہوں. لیکن اللہ کا شکر ہے, اللہ کی بڑی رحمت ہے, اس کا کرم ہے, سب پہ ہو, اللہ تعالیٰ سب پہ کرم ہو. لیکن مجھے کچھ کوئی مسئلہ نہیں بنتا. میں نہ بخار ہوتا ہے نہ مجھے, اللہ کا شکر ہے میرا نظام چل رہا ہے. میں کوئی دوائی نہیں کھاتا, اس طرح کی کوئی دوائی نہیں کھاتا, بالکل اللہ کا شکر ہے. اگر میری ٹانگیں میں درد ہوتی ہوں نا, تو یہاں کو جسم درد ہو, 2 انڈے لیے اس کو ابال کے میں نے وہ زردی نکال کے کھا لیتا ہوں, چائے وغیرہ پی لی, بس اللہ کا شکر. صبح فریش, بالکل کوئی دوائی وغیرہ نہیں کھاتا میں. ہاں نہیں کوئی, بالکل دوائی وغیرہ میں نہیں کھاتا. یہ جو 9-10 سال کا عرصہ ہے اس میں کسی دن بیمار نہیں ہوئے؟ نہیں, اللہ کا شکر ہے. کیا اس کی وجہ آپ کی جو ایکسرسائز ہے یہ ہے؟ جی ہے, وہی ایکسرسائز ہے. میں پیدل بھی واک ووک کرتا ہوں, یہی ہے. پیٹ بھر کے کھاتا ہوں میں, اللہ کا شکر ہے. تو سوتا بھی میں گہری نیند میں سوتا ہوں, اور اس کے بعد کھانا وغیرہ بھی اللہ کا شکر ہے پیٹ وغیرہ بھر کے کھاتے ہیں.
اور مشقت بھی کرتا ہوں, سائیکل چلاتا ہوں, واک کرتا ہوں میں, اس کے بعد میں پیدل بھی واک کرتا ہوں بس, سمجھو کہ. اور دکان پہ بھی چھوٹا موٹا کام ہو پھر میں خود ہی کرتا ہوں, ساتھ میں بچہ ہوتا ہے لیکن خود ہی کرتے ہیں. اچھا یہ مجھے بتائیے گا کہ آپ یہ جو سلسلہ ہے کب تک جاری رکھیں؟ انشاءاللہ جی جدو ساہ ہے گا انشاءاللہ ہوئے گا, جدو ساہ مک جائے گا کام ختم ہو جائے گا. ہاں بالکل سیدھی صاف کر رہی ہے. تو ناظرین یہاں پر لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک کے بعد گفتگو جاری رہے گی. ہیلمٹ کا مسئلہ ہے یا گاڑی سٹارٹ نہیں ہوتی پئی, رب دی رحم ہے ٹھیک ہے, نہیں کوئی مسئلہ نہیں. رب دی دسو مینوں, میں حاضر کھلوتا ہے تہاڈے کول. ویلکم بیک ناظرین, ہمارے ساتھ محمد نواز صاحب موجود ہیں, آئیے ان سے بات کرتے ہیں. روڈ پر چلتے ہوئے بے پناہ پبلک جاتی آتی ہے, کئی گاڑیاں ہوتی ہیں, ہم بھی لوگوں کو دیکھتے ہیں جو کہ جن کی بائک پنکچر ہو جاتی ہے یا پیٹرول ختم ہو جاتا ہے, انجن سیل ہو جاتا ہے یا دیگر مسائل ہیں, اکثر لوگوں کے ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے. عموماً لوگ اپنی گاڑیوں پہ سفر کرتے ہوئے یہ سب دیکھتے ہیں لیکن انہیں چھوڑ کر چلے جاتے ہیں. استطاعت بھی ہوتی ہے, ان کے پاس پیسے بھی موجود ہوتے ہیں, پانی بھی ہوتا ہے, پیٹرول بھی ہوتا ہے, لیکن وہ لوگ چند سیکنڈ رک کر ان کی مدد نہیں کرتے. ان کے متعلق جب آپ ایسے وہ یہ سوچتے ہیں کہ ہم ادھر رکیں گے, ہمیں بھی ضرورت ہے, مہنگائی ہے, وہ لوگ نہیں رکتے. ان کے متعلق وہ بھی لوگ ہیں اور ایک آپ بھی ہیں. کیا اس سے کوئی آپ نے سبق حاصل کیا, ایسا بھی ہوا؟ یہ جو ہے نا ایک احساس جو ہے نا, احساس سب سے بڑی دولت ہے. جس کے پاس احساس ہے نا وہ سب سے بڑی دولت کا مالک ہے. لیکن یہ جو کام کرنے والے ہوتے ہیں, دیکھو جی عیدی صاحب تھے, ان کو رب سونے نے چنا ہوا تھا. یہ بندے مخصوص چنے ہوتے ہیں رب سونے نے, جو ان کے اندر احساس ہوتا ہے اور ان کے ذہن میں ہوتا ہے یار میں لگا جانا, اگر کوئی مینوں پریشان ہے تو وہی میں حل کر دیاں گا تو کی فرق پے گا, رب سونا راضی ہوئے گا. رب سونے دی رضا نہ کر رہے ہیں, رب سونے نو راضی کرنے واسطے کر رہے ہیں. رب سونا راضی ہو جائے ساڈے تے سارے دنیا بھی اپنا قائم تے اگے بھی جا کے اللہ دی شکر نظام سیدھا ہو جائے گا انشاءاللہ. سمجھے ایسے لوگ جو کہ جن کے پاس استطاعت بھی ہوتی ہے لیکن وہ چند سیکنڈ کے لیے رک کر کسی کی مدد نہیں کرتے کہ وقت لگے گا یا یہ اس چیز کی ہمیں ضرورت ہے تو ہم کیا کریں گے رک کے, ہم وہ چل دیتے ہیں. ان کے لیے, ان لوگوں کے لیے جو مدد بھی کرنا چاہتے ہیں, ان کے لیے کیا آپ میسج کہتے ہیں؟ 10 منٹ میں اگر رک سکتے ہیں نا, اگر آپ کا دیکھو جی ادھر نقصان ہو رہا ہے پیسوں کا, میرا حساب سے اگر آپ کا 1000 روپے کا, ایک میں بات کر رہا ہوں 1000 روپے کا نقصان ہوگا, اگر وہ 10 منٹ ادھر لگا دیں گے ان کو 1000 روپے کے بدلے 10,000 رب سونا دے گا. ہاں جی بالکل, یہ میرا ایمان ہے, مسلمان ہیں ہم. 10,000 دے گا انشاءاللہ رب سونا, ادھر بھی دے گا اور آخر میں بھی ان کا وہ نظام چلے گا. سمجھے ہو کہ نہیں؟ ہفتے میں 7 دن ہوتے ہیں, 6 دن آپ کام کرتے ہیں, 7ویں دن آپ ادھر آ کے خدمت کا کام کرتے ہیں. ہفتے کے 7 دن میں سب سے اچھا دن کون سا لگتا ہے؟ اتوار کا دن میرا سب سے اچھا لگتا ہے, جس دن خدمت کرتے ہیں. جی ہاں. اچھا میں نے دیکھا ہے آپ ماشاءاللہ خوش و خرم رہتے ہیں, چہرہ خوش ہے آپ کا, کیا وجہ ہے اس طمانیت کی وجہ؟ اللہ کی رحمت ہے, اللہ کی رحمت سے یہ کر رہے ہیں. تو 5 ٹائم نماز بھی پڑھتے ہیں, کسی ٹائم میں نماز اگر رہ جائے تو پھر میں قضا پڑھتا ہوں, لیکن میں 5 ٹائم نماز پڑھتا ہوں, اللہ کا شکر ہے. جب 5 ٹائم فصل ہوگا نا, جب ایسے کر کے پانی لگائیں گے تو اللہ کی رحمت سے یہ چہرے پہ نور خود بخود آ جاتا ہے. سمجھو کہ نہیں؟ اور بعض بندے میرا چہرہ دیکھ کے ایسے سلوٹ مارتے ہیں, یار اس کی رحمت ہے جی, اللہ کی رحمت ہے, ہمارا کچھ بھی نہیں ہے, یہ اس کی رحمت. راستے میں چلتے ہوئے گاڑیوں والوں نے بھی سلوٹ مارا؟ ہاں جی, عورتیں سلوٹ مارتی ہیں. عورتیں سلوٹ عورتیں سلوٹ ایسے کر کے سلوٹ مارتی ہیں. 1-2 دفعہ ہوا ہے, ایک موٹر سائیکل پہ بیٹھی تھی لڑکی, وہ تو جب اس نے دیکھا ویسے سلوٹ کیا, میں نے بھی سلام کر دیا. بس لوگوں کی یہ محبت دیکھ کر کتنا خوش ہوتے ہیں؟ یعنی کہ سینے میں جو ہے نا اتنا جو ہے نا دل بڑھ جاتا ہے, اور جو اندر ایسے لگتا ہے جیسے کہ مجھے خوراک مل رہی ہے. اللہ کا شکر ہے, گوشت بڑھ جاتا. ہاں گوشت بڑھ جاتا. اچھا بچوں میں بھی ایسی کچھ چیز آئی ہے آخر آپ کو دیکھ کے کہ ہمارا باپ ہے وہ اتنی محنت کرتا ہے, مشقت کر کے انسانیت کی خدمت کرتا ہے, کیا بچے بھی, کوئی بچہ بھی آپ کے ساتھ آتا ہے یا کچھ وہ اپنے تھرو کرتے ہیں؟ اب تو نہیں ہے, لیکن جو میرا بڑا بیٹا ہے نا وہ شادی شدہ ہے, وہ انہوں نے ایک ادارہ بنایا ہوا ہے, وہ بھی کام کر رہا ہے میرا بڑا بیٹا جو ہے. باقی 2 جو ہے نا وہ نہیں, وہ کر رہا ہے. ان کا ادارہ ہے یہ ایسے کر کے نا نشان بنا ہوا ہے,
अब भूख मिटाओ, वो उनका बड़ा अदारा है, वो तकरीबन उनका काफ़ी जो है नेटवर्क है। तो उधर उन्होंने फिर जो उनको बंदे जो है ना वो पैसे वगैरह देते हैं, वो फिर गरीबों ने अपना राशन वगैरह देते हैं, और भी उनके काफ़ी काम है। ये भी ये अलहदा काम है, ये मेरा उनसे साथ कोई रब्ता नहीं है, मेरा अलहदा काम है, ये मैं अलहदा करता हूँ। छोटा है लेकिन मेरा अपना है, अल्लाह का शुक्र है, समझो कि नहीं। अभी चाहे मैं रात लगा रहा हूँ, अभी चाहे मैं अभी घर चला जाऊँ, बस मेरी मर्ज़ी का ही है, ये मेरी मर्ज़ी से अल्लाह का शुक्र है, मेरा निज़ाम चल रहा है बस। घर जब जाते हैं तो जाके घर में बीवी से शेयर करते हैं कि आज मैं इतने लोगों की मदद कर कर आया। बल्कि वो पूछते हैं हाँ जी बाबा जी किन्ने बंदे भुगता के आए, मैं फिर उन्हें दसना भी इन्ने 10 बंदे 8 बंदे जिन्ने भी फिर हिसाब ना दस समझे, सारा उन्होंने दसीदा, पूछते हैं, खुश होंगे ने उस। थक के जाते हैं तो बेटे टांगे दबाते हैं? कोई टांगा शांगा नहीं दबाते, जाते हैं हाथ मुँह धोते हैं, फ्रेश हो के उसके बाद खाना खाता हूँ मैं, खाना खा के उसके बाद जनाब अपना वो 2 अंडे लेने हैं वो खाने हैं फिर, और जो खुराक वगैरह खानी है खा के नमाज इशा की पढ़ के फिर मैं सो जाता हूँ। दर्द होता है लेकिन अल्लाह का शुक्र है जब सुबह उठते हैं फ्रेश है बिल्कुल। इतवार वाले दिन ये खिदमत का काम करने के बाद नींद कैसी आती? बहुत ज़्यादा नींद आती, ऐसे बंदा थका होता है ना तो बंदे ने पता ही नहीं होता बंदा कितने पे है। खुराक जदों तुसीं खा लेनी है अल्लाह का शुक्र है कि नींदर मैं कहना पता ही नहीं होता बंदे ने कितने पे, अल्लाह का शुक्र है, बड़ी अल्लाह की रहमत है। मुस्तकबिल में क्या करने का इरादा है, क्या करेंगे, इस काम को कहाँ तक बढ़ाना चाह रहे हैं? मुश्किल में आगे यही है कि मैंने ट्रस्ट 2 बनाने हैं, वो अल्लाह करे मेरा कोई जुगाड़ लगे इंशाल्लाह तो फिर बनाएंगे इंशाल्लाह। हाँ जी बिल्कुल। मैंने आपको ये इस सिलसिले में जब कॉल की तो आपने ये कहा कि मुझे जल्दी है क्योंकि मैंने ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को उनकी खिदमत करनी होती है। तो ये मैंने चीज़ आप में देखी है कि आप बहुत ज़्यादा अपने जिन लोगों की आपने खिदमत करनी है उनके लिए आप बहुत, जिसे कहते हैं उतावले होना, वो आप होते हैं। इतना जज्बा कैसे? टाइम नहीं होता ना, आप देखेंगे अभी 12 बजे निकला हूँ तो टाइम नहीं होता, इसलिए मैंने काफ़ी जो है ना एरिया ज़रा घूमना होता है, तो किसी टाइम पे रुक भी जाता हूँ, पानी शानी पी रही है ठीक है। तो मेरी कोशिश होती है ज़्यादा से ज़्यादा बंदों का जो है ना काम किया जाए, मतलब जितने बंदे हो सके ना उनका काम किया जाए। अच्छा नवाज साहब ये बताइएगा कि सुबह कितने बजे आप जब निकलते हैं तो रूट कौन सा होता है? एक ही रूट पर आ रहे हैं या मुख्तलिफ रूट्स पर जाते हैं? नहीं एक ही रूट है मेरा, मैं तकरीबन करीम ब्लॉक वाला रास्ता जो है ना ज़्यादा मेरा है। उसके बाद मैं पेट्रोल लेता हूँ पेट्रोल पंप से, अपना स्कीम मोड़ से, सब्ज़ादार से, तो उसके बाद फिर निकल जाता शाहनूर वाला, तो उधर करीम ब्लॉक से फिर नहर पे आ जाता हूँ, फिर बरकत मार्केट, फिर जनाब कलमा चौक से फिर सीधा नहर वाला रोड, इधर फिर माल वाला रोड, फिर उसके बाद फिर अपना ठोकर ना अपना चुंगी अमर साधु, उसके बाद फिर चुंगी अमर साधु से फिर वापस आना है मैंने टर्न लेके। उसके बाद अगर टाइम हो तो ठोकर पे जाना है मैंने, ठोकर से फिर वापस आना है, तकरीबन इतना 40-50 किलोमीटर बन जाता है सफ़र। उसके बाद नमाज़ पढ़ के मगरिब की घर। हमेशा का यही है रूट मेरा। अभी कोई मूड आए तो फिर मैं आगे निकल जाता हूँ, तो ना आए तो फिर थक जाता है बंदा फिर। अच्छा कभी ऐसा भी हुआ है कि मगरिब के वक्त आपने वापस जाना होता है लेकिन आप देखते हैं कि मेरा और दिल कर रहा है तो फिर रात तक आप खिदमत करते रहते? पता है नज़र नहीं ना आता मुझे, कम नज़र कम आती है ना, तो इसलिए फिर मैं मगरिब के अंधेरे में छोड़ देता हूँ, काम नहीं करता बस। दुकान पे भी मेरी यही रूटीन है कि मगरिब के बाद दुकान नमाज बंद करते हैं, नमाज़ पढ़ के। दुकान आपकी अपनी? दुकान नहीं अपनी, रेंट पे ही है, लेकिन काम अपना अल्लाह का शुक्र है। हाँ जी। और इतवार वाले दिन दुकान बंद होती है? हाँ इतवार वाले दिन ऑफ होता है, बंद होता है। जो दुकान पे लड़का रखा हुआ है वो भी आपकी ये सारी देखता है, तो क्या चलाता है, लेकिन मेरे साथ वो नहीं है, बच्चा है छोटा सा, अभी छोटा बच्चा है, तो ये बड़ा औखा काम है। अब देखो जी, अब सर्दी में आ रहे हो, सर्दी में साइकिल चल रही है, अल्लाह का शुक्र है कुछ नहीं है। जब गर्मी आएगी ना, अभी गर्मी आनी है ना, तो मैंने गर्मी पे ही आना है, हर संडे को गर्मी में भी निकलना है मैंने। लेकिन है कि गर्मी ज़रा थोड़ा रेस्ट रूस्ट करके जाइए, तो ठंडा टाइम कर लेता हूँ मैं, तकरीबन 3 बजे के बाद फिर निकलता हूँ। हाँ जी, गर्मी बहुत ज़्यादा होती है।
آپ کو پتہ ہے نا گرمی میں آگے رمضان آ رہا ہے تو کیا رمضان میں بھی خدمت جاری رہے؟ رمضان میں یہ ہوگا کہ میں روزہ انشاءاللہ سارے رکھنے ہیں، میں نے نماز بھی پڑھنی ہے، روزہ بھی رکھنا ہے، تو افطاری کے بعد میں نے فوری جو ہے نا افطاری کر کے نماز پڑھ کے میں نے بیگ پکڑنا ہے، پھر میں نکل آنا 2 گھنٹے، پھر جو ہے نا رمضان میں 2 گھنٹے تقریباً 9 بجے تک میں نے ادھر جو ہے نا روڈ پہ کام کرنا ہے، اور بیٹری وغیرہ رکھ لیں گے نا لائٹ کے لیے موبائل کی، تو وہ سارا میں نے کام کرنا۔ پھر اس کے بعد عید کے بعد پھر عید والے دن جو ہے نا وہ 12 بجے تک گھر رہنا، اس کے بعد عید والے دن بھی نکل آنا ہے، اس کے بعد 2-3 چھٹیاں ہوں گی، میں 2-3 چھٹیاں بھی جو ہے نا وہ نکلنا ہے میں نے۔ عید کو مجھے جو ہے نا 2-4 دن میں نے وہ کام ہی کرنا ہے یہی والا۔ ہاں جی، ان کو کہتے ہیں جی اب میں جا رہا ہوں، وہ کہتے ہیں جی عید ہے نہ جاؤ، دن دیہڑے، میں کہتے ہیں یار تو میں جان دے، تو عید تے دکانیں بند ہونی ہیں نا، تو پھر وہ جو ہے نا کسی کے پاس نظام نہیں ہوتا، پھر یہ اس لیے پھر میں نکلتا ہوں، چلو یار کوئی بندہ پھنسیا آئے گا نکل جائے گا بیچارہ، اپنا گھر جا رہا یا کسی پریشانی جا رہا، وہ پھر عید والے دن بھی کام کرتا ہوں۔ جی آپ کے پاس میڈیکل کی بھی اشیاء موجود ہیں، میڈیکل ایکوپمنٹ بھی موجود ہے، تو کیا یہ مرہم پٹی یہ ساری چیزیں سیکھی ہوئی ہیں آپ؟ نہیں، میں مطلب ہے کہ شوق تھا مجھے، تو میں خود اپنی پٹیاں شٹیاں کرتا تھا، لیکن وہ کر لیتا ہوں آیوڈین وغیرہ لگا کے۔ یہ جو ٹیکا وغیرہ ہے وہ تو میں نہیں لگاتا رگڑ کا، لیکن میں پٹی شٹی جو ہے نا وہ میں کر لیتا ہوں، اللہ کا شکر ہے، آیوڈین وغیرہ لا کے پولی فلیکس ٹیوب لگا کے پھر کر۔ اچھا، جب ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے روڈ پر تو آپ گزرے ہوں تو اس وقت بھی آپ رک کر ان لوگوں کی مدد کرتے ہیں؟ لیتا ہوں، اگر میرا کرنے والا ہو نا تو پھر میں رکتا ہوں، اگر میرے کرنے والا نہیں ہوگا تو پھر میں نہیں رکوں گا، میرے کرنے والا کام نہیں ہے، تو اگر میرے کرنے والا ہوگا تو میں انشاءاللہ ضرور رکتا ہوں، سمجھے پھر۔ لوگ درد میں کراتے ہیں، آپ کے اگر کرنے والا کام ہو آپ رک کے انہیں اٹھاتے بھی ہیں، انہیں بٹھاتے ہیں، پانی پلاتے ہیں؟ پانی بھی پلاتا ہوں، اور پھر ان کی پٹی چھٹی آیوڈین وغیرہ ان کو صاف کرتا ہوں، روئی وغیرہ سارا تو کاٹن وغیرہ میرے پاس ہوتی ہے، صاف کر کے پھر اس کو پٹی چھٹی کر کے پھر اس کو کہتے ہیں میں جا رہا ہوں۔ گھر والے یا دوست احباب جنہیں پتہ ہے کہ آپ ہر اتوار کو یہ خدمت کا کام کرنے کے لیے سڑکوں پر نکل جاتے ہیں اور پھر اپنی پلے سے پیسے لگا کر لوگوں کی خدمت کرتے ہیں، کیا جو دوست احباب ہیں وہ اس سے منع نہیں کرتے کہ یہ آپ کیا کام کر رہے ہیں، اپنے آپ کو مشقت میں ڈال رہے ہیں؟ ایسا بھی ہوتا ہے؟ وہ کرتے ہیں، لیکن جب آپ کا ارادہ مضبوط ہے، آپ کی ول پاور قائم ہے، تو پھر آپ کو کون روکے گا؟ پھر جب رب کے لیے کام کر رہے ہیں، رب کی رضا کے لیے، تو پھر کیا مسئلہ ہے؟ پھر ان کو کیا مسئلہ، وہ بھی کریں۔ مجھے دیکھ کے ادھر میں جب دکان پہ ہوتا ہوں، دکان پہ بھی میرا جو ہے نا ہاتھ کھلا ہی ہے، جب دیکھتے ہیں نا سائڈ والے وہ بھی کرتے ہیں، مجھے دیکھ کے کرتے ہیں۔ اگر ادھر کوئی بیٹھا ہو، کوئی آ جائے، بابا جی روٹی کھانی ہے، آ جائے بابا جی، روٹی کھوائی دی انہوں، اللہ کا شکر ہے، مینوں رب سونا دینا ہے۔ جب ہفتہ ہوتا ہے نا تو ہفتے کو رب سونا مجھے پیسے دیتا ہے، کام آ جاتا ہے، لو جی بابا جی کرو کام، انشاءاللہ کری گا۔ ہاں جی بالکل، بہت شکریہ۔ ہاں جی۔ تو یہ ناظرین آپ نے دیکھا کہ ارادے جن کے پختہ ہوں، نظر جن کی خدا پر ہو، تلا تم خیز موجوں سے وہ گھبرایا نہیں کرتے۔ محمد نواز 70 سال کی عمر میں ایک نمونہ ہے ہمارے معاشرے کے لیے، جو کہ خدمت کا ایسا کام سر انجام دے رہے ہیں جس سے کہ اس کا جو اجر ہے یہ رب کائنات انہیں یقیناً انہیں عطا فرمائیں گی۔ لوگ جب انہیں دیکھتے ہیں تو انہیں سلوٹ کرتے ہیں، خواتین انہیں سلوٹ کرتی ہیں کہ وہ ایسے لوگوں کی اس عمر میں ان کی مدد کر رہے ہیں، انہیں مرہم پٹی کرتے ہیں، ان کی دل جوئی کرتے ہیں۔ یہ 22,000 جو کلومیٹر کا سفر طے کرنے والے محمد نواز ابھی بھی جوان ہیں، وہ آگے کی جو عمر ہے اس میں بھی انسانیت کی خدمت کرنا چاہتے ہیں۔ تو آج کی اس انٹرسٹنگ اس پروگرام سے اب دیجیے اپنے میزبان اسامہ خامس منہاس کو اجازت۔ اللہ حامی و ناصر۔